اسلام علیکم دوستو دوستو اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہیں کرکٹ سے جڑی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سپورٹس بریک اپ کو ضرور سبسکرائب کیجئے دوستو ویسٹ انڈیز کے مایہ ناز بلے باز شیون نارائن چندر پال نے ٹی ٹوینٹی میچ میں 210 رنز بنا کر نیا ریکارڈ قائم کر دیا 44 سالہ بلے باز ایڈم سینفورڈ کرکٹ فار لائف ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ میں کھیلے گئے میچ میں عمدہ بیٹنگ کرتے ہوئے صرف 76 گیندوں پر 210 رنز بنا ڈالے چندر پال نے امریکہ سے آئی کرکٹ ٹیم میچ ڈاگز کے خلاف کھیلے گئے میچ میں ساتھی بلے باز ڈوین سمیت کے ساتھ اننگز کا آغاز کیا تو تین رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا چندر پال نے 76 گیندوں پر 25 چوکوں اور 13 چھکوں کی مدد سے 210 رنز کی عمدہ اننگز کھیلی جبکہ ڈوین سمیت نے 29 گیندوں پر 54 رنز بنائے واضح رہے کہ چندر پال ویسٹ انڈیز کے بہترین بلے بازوں میں سے ایک ہیں جنہیں دسمبر 2015 میں انگلینڈ کے خلاف غیر معیاری کارکردگی بنیاد پر کھلاڑیوں کے کانٹریکٹ سے ہی نکال دیا گیا تھا جس کے بعد انہوں نے 2016 میں ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا تھا البتہ وہ بھی کوئنٹی کرکٹ میں لنکا شار ویسٹ انڈیز کے ریجنل فورڈ کپ میں گیانا کی نمائندگی کرتے ہیں تو دوستو یہ تھی اب تک کی ہماری ویڈیو امید ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اللہ حافظ